हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का एक बहुत ही अहम टॉपिक है जिसका नाम है प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्सेप्ट क्या है, इस मुतालिक आज हम बात करेंगे। लेकिन टॉपिक पर आने से पहले आप लोगों से ये दरख्वास्त है कि हमारा ये चैनल लिटरेचर एंड हिस्ट्री सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप लोगों को बवक्त और बआसानी दस्तयाब हो सकें। तो आज हम बात करने वाले हैं प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के मुतालिक कि प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किस चीज़ को कहते हैं, प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का क्या कॉन्सेप्ट है। प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का सिंपली ये मतलब है कि वो पार्टीज़ जिसने आपस में कॉन्ट्रैक्ट किया है सिर्फ वो ही सू कर सकती हैं। कोई तीसरा बंदा जो स्ट्रेंजर टू द एग्रीमेंट है, जो स्ट्रेंजर टू द कॉन्ट्रैक्ट है, वो कोई भी केस नहीं कर सकता, वो सू नहीं करता। यानी ओनली दोज पार्टीज हु हैव कॉन्ट्रैक्टेड दे कैन सू एंड दे कैन बी सूड। अ पार्टी विच इज़ स्ट्रेंजर टू द कॉन्ट्रैक्ट कैन नॉट सू। यानी अगर ए ने बी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है और उस कॉन्ट्रैक्ट को बी ने ब्रीच कर दिया है तो ए ही बी पर सू कर सकता है, ए ही बी पर केस कर सकता है। कोई तीसरा बंदा जो है वो उस पर केस नहीं कर सकता। इसका एक केस लॉ हुआ था। और अहम बात ये भी है, इंटरेस्टिंग बात जिसको याद रखना ज़रूरी है कि इंडिया और पाकिस्तान में प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो एप्लीकेबल नहीं है। ये इंग्लैंड में एप्लीकेबल है कि वो पार्टीज़, प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ एप्लीकेबल नहीं है, इंग्लैंड में एप्लीकेबल है कि वो पार्टीज़ जिसने आपस में कॉन्ट्रैक्ट किया है सिर्फ वो ही सू कर सकती हैं। इस किस्म का कोई कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन कुछ केस लॉज हैं जिसका रेफरेंस यहाँ दिया जाता है, लेकिन उमूमन ये कॉन्सेप्ट जो है यहाँ एप्लीकेबल नहीं है। और एक केस लॉ जो है वो हम डिस्कस कर रहे हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट जो है ये क्लियर हो जाए। ये केस लॉ ऐसा है कि एक कंपनी ने डिस्ट्रीब्यूटर से कहा कि हम जो चीज़ आपको दे रहे हैं ये चीज़ आप किस मिनिमम रकम पर सेल करेंगे ये हम तय करेंगे। उस कंपनी ने डिस्ट्रीब्यूटर से कहा कि आपकी मर्ज़ी है, आप जितनी रकम पर भी ये चीज़ सेल करें जो आप हमसे ले रहे हैं, लेकिन इस रकम से कम रकम में आप सेल नहीं कर सकते। यानी मिनिमम रकम कितनी होगी जिसमें आप उस चीज़ को सेल करेंगे ये उस कंपनी को डिसाइड करना है। उसने कहा ठीक है। लेकिन उस डिस्ट्रीब्यूटर ने जब वो चीज़ जो है वो फ़रोख्त कर दी रिटेलर को, तो रिटेलर ने वो चीज़ जो है वो उस मिनिमम रकम से कम रकम में सेल कर दी जिस रकम को कंपनी ने स्पेसिफाई किया था। तो अब ऐसा हुआ कि जब मामला कोर्ट तक गया तो प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो एप्लीकेबल हुआ। और उससे पता ये चला कि कंपनी जो है उसने कॉन्ट्रैक्ट किया था डिस्ट्रीब्यूटर के साथ, कंपनी का कोई भी ताल्लुक रिटेलर के साथ नहीं है। कंपनी ने वो गुड्स जो हैं वो सप्लाई किए थे डिस्ट्रीब्यूटर को, डिस्ट्रीब्यूटर ने मज़ीद उन गुड्स को सप्लाई किया था रिटेलर को। इसलिए जब रिटेलर ने वो रकम सेल की है कम रकम में, जो मिनिमम रकम फिक्स की गई थी, तो कंपनी उस पर केस फाइल नहीं कर सकती क्योंकि रिटेलर और कंपनी का आपस में कोई भी ताल्लुक नहीं है। और उसके बाद यहाँ प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का जो तस्वर है वो एप्लीकेबल तो नहीं है, इंग्लिश लॉ में है, लेकिन बेनिफिशरी का तस्वर यहाँ एप्लीकेबल है कि वो पार्टीज़ जो आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं ठीक है वो तो एक दूसरे पर केस फाइल कर सकती हैं, लेकिन जो उस कॉन्ट्रैक्ट में बेनिफिशरी है वो भी कर सकता है। और ये जो बेनिफिशरी का कॉन्सेप्ट है इसको हम मिसाल के ज़रिए समझेंगे। लेकिन ये बात याद रखें कि ये बेनिफिशरी का जो कॉन्सेप्ट है ये इंग्लिश लॉ में नहीं है। इंग्लिश लॉ में जो बेनिफिशरी है वो सू नहीं कर सकता, लेकिन इंडियन लॉ में यानी पाकिस्तान और इंडिया में जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट एप्लीकेबल है उसमें ये कॉन्सेप्ट मौजूद है कि वो पार्टी जो कॉन्ट्रैक्ट में बेनिफिशरी है वो सू कर सकती है। इसका एक केस लॉ हुआ था कि एक बंदे की शादी हुई एक लड़की के साथ और उस लड़के के फादर ने उस लड़की के फादर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि मेरा जो बेटा है वो अनएम्प्लॉयड है, जॉबलेस है, इसलिए आपकी इस लड़की को जो मेरी बहू बनेगी उसको मैं रकम
ماہانہ جو خرچہ ہے وہ دیتا رہوں گا۔ لیکن جب شادی ہو گئی تو شادی کے کچھ عرصے کے بعد اس نے وہ رقم دینے سے انکار کر دیا، تو اس بہو نے اپنے سسر پر جب کیس فائل کیا تو اس سسر نے کہا اور اس نے ڈیفینس میں کہا کہ کانٹریکٹ جو ہوا تھا وہ میرا اس لڑکی کے فادر کے ساتھ ہوا تھا، یہ لڑکی پارٹی نہیں ہے، اس کانٹریکٹ میں جو پارٹی ہے وہ اس کا فادر ہے، اس لیے یہ مجھ پر کیس فائل نہیں کر سکتی۔ لیکن کورٹ نے ہیلڈ یہ کیا کہ ٹھیک ہے، یہ لڑکی اس کانٹریکٹ کا حصہ نہیں ہے، کانٹریکٹ کی پارٹی نہیں ہے، لیکن بینیفیشری ہے۔ اس کانٹریکٹ سے جو فائدہ ہو رہا ہے وہ اس لڑکی کو ہوا ہے، یعنی یہ کانٹریکٹ جو ہے یہ کس لیے بنایا گیا ہے، کس کے لیے بنایا گیا ہے؟ یہ کانٹریکٹ اس کے لیے بنایا گیا ہے، تو وہ بندہ جو اس کانٹریکٹ میں بینیفیشری ہے وہ بھی کیس فائل کر سکتا ہے۔ اس کا دوسرا کیس ہوا تھا کہ کچھ برادرز تھے، انہوں نے اپنی پراپرٹی سیل کر دی۔ جب پراپرٹی سیل کر دی تو انہوں نے آپس میں یہ معاہدہ کیا کہ ہم آپس میں مل جل کر ہماری مدر کا جو خرچہ ہوگا وہ خود اٹھائیں گے، ہم پراپرٹی سیل کر رہے ہیں اور اس پراپرٹی میں سے جو رقم آئے گی وہ ہم استعمال کریں گے، لیکن ہماری ذمہ داری ہوگی کہ ہم اپنی مدر کو ماہانہ خرچہ دیں گے۔ کچھ عرصے کے بعد جب انہوں نے خرچہ دینا بند کر دیا اور معاملہ کورٹ تک گیا تو انہوں نے کہا کہ کانٹریکٹ میں پارٹی تو نہیں ہے ہماری مدر، کانٹریکٹ تو ہم نے آپس میں کیا ہے نا، کانٹریکٹ جو ہوا ہے وہ برادرز کے بیچ ہوا ہے کہ ہم یہ کانٹریکٹ کر رہے ہیں کہ ہم رقم جو ہے خرچہ جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے، لیکن وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے، وہ اگر بریچ کر رہے ہیں تو وہ ایک دوسرے پر کیس کر سکتے ہیں، دوسری پارٹی نہیں کر سکتی۔ لیکن کورٹ نے ہیلڈ یہ کیا کہ اس کانٹریکٹ میں جو بینیفیشری ہے وہ آپ کی مدر ہے، اس لیے وہ بھی سو کر سکتی ہے، وہ بھی کیس فائل کر سکتی ہے۔ یعنی پریویٹی آف کانٹریکٹ میں ایک ایکسیپشن یہ ہے کہ اس میں بینیفیشری جو ہے وہ کیس فائل کر سکتا ہے۔ اور اس کے بعد اہم بات یہ ہے کہ اگر پراپرٹی کے ساتھ کوئی چیز اٹیچڈ ہے، کوئی معاہدہ، تو وہ بھی پراپرٹی کے ساتھ جائے گا۔ یعنی یہی مثال ہم لیتے ہیں کہ کوئی پراپرٹی ہے، اس میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ اس پراپرٹی کے جو مالک ہیں، جو برادرز، وہ رقم یا خرچہ دیں گے اپنی مدر کو، وہ ایسا کرتے ہیں کہ اس پراپرٹی کو سیل کر دیتے ہیں، اور کانٹریکٹ میں یہ لکھا ہوا تھا جو انہوں نے اپنے فادر کے ساتھ کیا تھا کہ اس پراپرٹی میں سے جو رقم آئے گی وہ ہم خرچ کریں گے اپنی مدر پر۔ وہ جب اس کو سیل کر دیتے ہیں وہ جب اس پراپرٹی کو سیل کر دیتے ہیں تو اس کے بعد یہ ہیلڈ ہوتا ہے کہ وہ بندہ جو اس پراپرٹی کو پرچیز کرے گا اس پر یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ بندہ جو اب اس پراپرٹی کا مالک بن رہا ہے اس کو اس مدر کے، ان بندوں کی جو پراپرٹی کو سیل کر رہے ہیں، ان کی جو مدر ہے، ان کے جو اخراجات ہیں وہ اس بندے کو اٹھانے ہوں گے جو بندہ وہ پراپرٹی خرید کر رہا ہے۔ لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ اس کو پتہ ہونا چاہیے، جب وہ پراپرٹی خرید کرتا ہے تو اس پر یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ اگر آپ یہ پراپرٹی خرید کریں گے تو آپ کو یہ فرائض بھی انجام دینے ہوں گے۔ اگر نوئنگلی وہ خرید کرتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر اس کو پتہ نہیں ہے تو پھر اس پر کوئی واجب یا فرض نہیں ہوتا، لیکن جان بوجھ کر اگر وہ پراپرٹی خرید کرتا ہے تو پھر اس کو وہ جو ڈیوٹیز اٹیچ کی ہوئی ہیں اس پراپرٹی کے ساتھ وہ بھی فلفل کرنی ہوگی۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ انشورنس کا جو کانٹریکٹ ہوتا ہے اس میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر انشورنس ایک بندہ کرتا ہے کمپنی کے ساتھ تو اگر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کے جو ورثہ ہیں، اس کی جو وائف ہے وہ بھی کلیم کر سکتی ہے، وہ بھی سو کر سکتی ہے، وہ بھی اس کا حصہ بن سکتی ہے۔ ایسے ہی ٹرسٹ شپ کا جو کانسیپٹ ہے ٹرسٹی کا، کہ اگر ایک بندہ ایک ٹرسٹی بنا رہا ہے اپنے ایک وارڈ کے لیے، ایک چھوٹے بچے کے لیے، تو پھر اس قسم کے کانٹریکٹ میں وہ جو بچہ جب بڑا بن جاتا ہے تو وہ بھی اس میں سو کر سکتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ کہا جائے کہ یہ جو ٹرسٹی کا کانٹریکٹ ہوا تھا وہ اس بندے کے کسی والد میں یا کسی بڑے میں اور اس ٹرسٹی میں ہوا تھا، اس لیے وہ چھوٹا بچہ جس کے لیے ٹرسٹ شپ رکھی گئی تھی وہ سو نہیں کر سکتا، ایسا نہیں ہوگا، وہ بھی سو کر سکتا ہے۔ اور ایک ایکسیپشن یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ انسالونٹ ہو جاتا ہے، ڈسکوالیفائی بن جاتا ہے، تو اس کے بہاف پر کوئی بندہ جو ہے وہ کانٹریکٹ کر سکتا ہے۔ اور ایجنٹ کا جو کانسیپٹ ہے، پرنسپل ایجنٹ کا، جو آگے جا کے ہم تفصیل میں پڑھیں گے، اس میں بھی ایسا ہے کہ ایک بندہ جو پرنسپل ہے اس کے بہاف پہ کوئی دوسرا بندہ جو اس کا ایجنٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے وہ بھی کانٹریکٹ کر سکتا ہے۔ تو یہ کچھ ایکسیپشنز تھی
پریویٹی آف کانٹریکٹ کے متعلق مزید ہم اگلے ویڈیو میں شروع کریں گے کوڈیفائڈ لینگویج سے اور سیکشن 1 سے کانٹریکٹ ایکٹ کو پڑھیں گے.